بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم فرینڈس۔ فرینڈس میں ہوں ببلو اور آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل ببلو لنڈا ایکسپلور۔ فرینڈز آج بہت ہی زبردست پروڈکٹ لے کر آپ کے سامنے حاضر ہوا ہوں۔ پروڈکٹ میرے سامنے دیکھ رہے ہیں، عدنان کمپنی کا پردہ ہے، ٹھیک ہے، سی ایچ ہے، ٹھیک ہے، اس کا مارکہ ہے۔ تو ویڈیو کو اسکپ مت کیجیے گا، ویڈیو کو جو ہے اینڈ تک تسلی سے دیکھیے گا تاکہ آپ کو جو ہے مال کے حوالے سے ٹھیک سے آئیڈیا ہو سکے، ٹھیک ہے جی۔ باقی سائڈ سے ٹاٹ ہٹی ہوئی ایک آپ لوگوں کے سامنے ہٹاؤں گا، یہ دیکھیں آپ مال دیکھیں، کوالٹی چیک کریں، بہت زبردست ہے۔ عدنان نام سے بکتا ہے پردہ، ٹھیک ہے، چائنا کی امپورٹ ہے، 80 کلو اس کا وزن ہے۔ اور اگر اس کے ریٹ کی بات کریں تو ریٹ اس کے بڑی مناسب ہیں، صرف اور صرف آپ کو 23,000 روپے کا یہ بنڈل ملے گا، ٹھیک ہے، 80 کلو کا۔ یہ دیکھیں آپ مال دیکھیں، کوالٹی چیک کریں، بہت زبردست ہے، ٹھیک ہے، یہ دیکھتے رہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ دوسرا بنڈل آپ لوگوں کے سامنے جو ہے ٹاٹ ہٹاؤں گا، یہ دیکھیں، یہ دیکھیں، یہ دیکھیں، ماشاء اللہ ملائی، یہ دیکھیں، اس میں آپ کو رنگ والے بھی دکھ رہے ہیں پردہ، یہ دیکھ لیں، اسٹاک ماشاء اللہ بہت پیارا ہے، یہ دیکھ لیں آپ مال دیکھیں، کوالٹی چیک کریں، یہ دیکھیں ملائی مال ہے ماشاء اللہ، ٹھیک ہے۔ تو آئیے دوسرے تیسرے بنڈل کا بھی وزٹ کروا دیتا ہوں، اور جنہوں نے بھی آڈر کرنا ہو اسکرین پہ جو ہے نمبر دیا جا رہا ہے، تو ہمیں جو ہے واٹس ایپ پہ میسج کر کے بآسانی اپنا آڈر بک کروا سکتے ہیں۔ دیکھیے فینسی پردہ ہے، فینسی پردہ، ٹھیک ہے۔ تو امید کرتا ہوں مال کے حوالے سے جی آپ کو آئیڈیا ہو گیا ہوگا، یہ دیکھیں۔ تو مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ ملتا ہے نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔